من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم: وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. آج عادتاً آپ سب یہاں جمع ہیں رسول کو، بنت رسول کا پرسہ دینے کے لیے، اور یہ غم ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، لیکن جب سے کہ تقسیم ہند و پاکستان کا یہ سلسلہ اور سلسلہ تاریخی آپ کے پیش نظر ہے، اس وقت سے برابر نور باغ میں یہ مجلسیں مرحوم حاجی غلام حسین جیٹا بھائی گوکل کی طرف سے ہوا کرتی تھیں، اور اب ان کے بچوں کی طرف سے ہوا کرتی ہیں. عادتاً میں نے یہ تقریریں کی، اور اس سال بھی اسی بنا پر کہ یہ فریضہ مجھ سے ادا ہو جائے میں حاضر ہوں. معلوم نہیں پھر زمانہ کب مجھے فرصت دے. کل میں مشہد مقدس جا رہا ہوں، اور وہاں سے تہران آؤں گا. اگر تہران کے ڈاکٹرز نے مجھے مشورہ دیا تو شاید مجھے پھر امریکہ یا لندن جانا پڑے گا عمل جراحی کے لیے. تو میں اپنے فریضے سے تو غافل نہیں ہوں، اب اس کو آخری سمجھوں
یا اپنے سلسلے کی تقریر سمجھوں، بہرحال مطمئن ہوں، کسی امر پر نادم نہیں ہوں، جو کچھ کہا گیا اس سے خجل نہیں ہوں، جو گفتگو کی گئی اس سے شرمسار نہیں ہوں، اس لیے کہ زندگی ایک ہی خدمت میں گزری ہے، نوکری ایک ہی کی ہے، در در کی گدائی نہیں کی ہے، کسی کو تسلیم نہیں کیا ہے سوا ایک قوت قہاری ولایت کے، سوا ایک قوت قہاری ولایت کے کسی کو تسلیم نہیں کیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسی اطمینان کے ساتھ اپنے ان آخری اوقات حیات کو صرف کر رہا ہوں. سورہ مدثر سے آیت کا انتخاب کیا گیا اور اس میں سب تانیس کے صیغے ہیں. وما ہی الا ذکرا للبشر، نہیں ہے وہ مگر انسانیت کے لیے قابل تذکر، قابل ذکر، یاد رکھنے کی شے، عبرت حاصل کرنے کی شے، اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھ کر بہتر سے بہتر بنانے والی شے. ما ہی الا ذکرا للبشر کلا والقمر، نہیں یہ قمر گواہ ہے، وہ صبح اذا اسفر، اور وہ صبح گواہ ہے جب وہ زرد ہو جائے، واللیل اذا ادبر، والصبح اذا اسفر، رات اور دن دونوں گواہ ہیں. انہا لاحد القبر، یہ اللہ کی سب سے بڑی علامت ہے. انہا لاحد القبر نذیرا للبشر، بشر کو ڈرانے والی ہے. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر، اب تم میں سے جو چاہے آگے بڑھ کے اس کے پیغام کو قبول کرے یا اس کو رد کر دے. ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے، کسی پر جبر نہیں ہے، کسی پر دباؤ نہیں ہے، کسی پر زور نہیں ڈالا جاتا ہے کہ اس کے آستانے پر سر جھکا دو. ہر ایک اپنے کیے کا ذمہ دار ہے مگر اصحاب یمین. تقریر طولانی نہیں ہوگی، مگر میں چاہتا تھا کہ جو کچھ بھی کہا جائے اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. ایک عجیب بات ہے کہ جب اس آیت پہ گفتگو ہوئی تو نام لوں اور آپ نام یاد رکھیں، اس لیے کہ جب قرآن مجید کی میں تفسیر کرتا ہوں تو میں چاہتا ہوں کہ سننے والے ایک ایک لفظ پہ غور کریں. آیت کی تفسیر کو پوچھا گیا امام محمد باقر، صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے، کہ فرزند رسول یہ انہا تانیث کا صیغہ ہے، مؤنث کے لیے ہے، اور یہ کہا گیا کہ یہ اللہ کی بڑی نشانی ہے، کیا یہ قیامت تو نہیں ہے؟ ارشاد فرمایا نہیں، یہ میری دادی فاطمہ زہرا ہے. انہا لاحد القبر نذیرا للبشر لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر. اس کے بعد اب علماء نے بحث کی اور کہا کیا وجہ تھی کہ امام نے تاویل آیت میں اپنی جدہ ماجدہ کا نام لیا. تاویل آیت میں اپنی جدہ ماجدہ کا نام لیا در حال کہ یہ دوسرا سورہ ہے وحی کے نزول کے اعتبار سے، پہلے اقرا ہے اس کے بعد مدثر ہے. یا اگر یہ کہا جائے کہ یہ دوسرا نہیں ہے تو علماء نے اتفاق کیا ہے کہ یہ چوتھا سورہ ہے، اور ہماری تاریخ کے اعتبار سے اور ہماری بحث کے اعتبار سے
اور سنوں سال کی حفاظت کے اعتبار سے بعثت کے سال جناب سیدہ کی ولادت نہیں ہوئی تھی، اور بعثت کے پانچویں سال ولادت ہمارے پاس ثابت ہے، اور معصوم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تاویل آیت یہ ہے کہ انہا لعہد الکبار، یہ صدیقہ طاہرہ ہے. اب علماء نے بحث کی کہ یہ کیا بات ہے کہ معصوم نے تاویل میں اپنی دادی کا نام لیا، تو وہ بحث یاد رکھنے کے قابل یہ ہے، وہ یہ ہے کہ آیت کے آغاز میں ایک لفظ آیا ہے ما ہی الا ذکرا للبشر، ما ہوا نہیں ہے، ما ہی ہے، نہیں ہے وہ صیغہ تانیث، مگر یہ کہ انسانیت کے لیے ایک محل عبرت. تو اب علماء نے بحث یہ کی کہ قرآن مجید کی عجیب خصوصیت یہ ہے کہ یہی ذکر کا لفظ جہاں جہاں آیا اس کو انہوں نے زیر بحث لانے کی کوشش کی، جیسے سورہ صاد آخری آیتیں سورہ صاد کی، قل ہوا نبأ عظیم، کہہ دو اے رسول کہ یہ ایک بڑی خبر ہے، یہ ایک بڑی خبر ہے، اور میں اس وقت بظاہر اس جسم مادی میں نہیں تھا جب ملائکہ آپس میں بحث کر رہے تھے کہ اس کو خلافت کیوں دے رہا ہے، تو اس وقت ارشاد ہوا کہ میں ایک بشر کو پیدا کر رہا ہوں مٹی سے، جب اس کو برابر کر لوں اعتدال پر لاؤں تو تم سب سجدہ کرنا، سجدہ نہ کیا ابلیس نے اور ملائکہ نے سجدہ کیا، اور اس کے بعد آیت آگے بڑھی، اور جس مقام پر ختم ہوئی آیت وہ مقام یہ تھا قل ما اسألکم علیہ اجرن، کہہ دو کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانتا، ان ہوا الا ذکر للعالمین، میں جو کہہ رہا ہوں وہ عالمین کے لیے ذکر ہے، عالمین کے لیے ذکر ہے، وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَاهُ بَعْدَ حِينٍ، اور آج کے بہت دنوں بعد تم کو خبر ہوگی کہ رسول نے کیا مانگا تھا اور یہ عالمین کے لیے کیوں محل ذکر ہے، تم کو بہت دنوں کے بعد پتا چلے گا. سورہ یہاں ختم ہوا. علماء نے اب تفسیر کی کہ ذکر سے مراد اور ذکرہ سے مراد ولایت ہے، ذکر سے مراد اور ذکرہ سے مراد ولایت ہے. یعنی جب یہ کہا گیا ما ہی الا ذکرہ للبشر، وہ نہیں ہے مگر مقام تذکر بشر کے لیے، تو ولایت کے لیے بھی صیغہ تانیث ہے، ہیا اسی طرف رجوع کر رہا ہے کہ یہ انسانیت کے لیے محل تذکر ہے. دعوام الاسلام میں کہا گیا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، نماز، روزہ، حج، زکات اور ولایت. اور ارشاد فرمایا جس طرح سے ولایت کی طرف دعوت دی گئی کسی اور شے کی طرف دعوت نہیں دی گئی، اس لیے کہ سب چیزوں کو ولایت کے کنٹرول میں رہنا ہے. ولایت اگر یہ کہے کہ نماز یہ ہے تو نماز یہ ہے، ولایت اگر یہ کہے کہ روزہ یوں رکھا جاتا ہے تو روزہ یوں رکھا جاتا ہے، ولایت اگر یہ طے کرے کہ زکات کا
کا نصاب یہ ہے تو وہی نصاب ہے، ولایت اگر یہ کہے کہ اس طرح سے حج کے ارکان ہیں تو وہی ارکان حج ہے، یعنی احکام کو بتلا کر ایک کنٹرول کو اوپر رکھا، اس کا نام ولایت رکھا. ولایت کے معنی تقرب کمال کے ہیں، قرب کمال کے ہیں، کہ انسان کی اللہ سے تمام تر نزدیکی. تو ولایت نبوت نہیں ہے، ولایت رسالت نہیں ہے، ولایت امامت نہیں ہے، ولایت عہدہ نہیں ہے، ولایت بندگی کا وہ کمال ہے کہ جہاں اگر باپ بھی ہے تو بیٹی بھی ہے. منزل ولایت پر فاطمہ زہرا فائز ہے بنفس معصوم. ہم نہیں کہتے کہ وہ نبی ہے، ہم نہیں کہتے کہ وہ رسول ہے، ہم نہیں کہتے کہ وہ امام ہے، مگر ولایت مطلقہ کی وہ منزل ہے، ولایت مطلقہ کی وہ منزل ہے کہ جہاں مرضی زہرا مرضی رب بن جائے. میں اس آیت پر اب زیادہ بحث نہیں کروں گا، بڑی تفصیلی گفتگو کی ضرورت ہے، مگر ایک بات یاد رکھ لیجئے، نبع عظیم پر جہاں جہاں قرآن نے بحث کی، ایک سورہ سواد میں بحث کی، ایک تیسویں پارے کے آغاز میں سورہ اما یتساءلون میں بحث کی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اما یتساءلون عن النبع العظیم، یہ لوگ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں نبع عظیم میں اور اختلاف کر رہے ہیں. بڑی خبر، اسی نبع سے نبوت ہے، نبوت کی ہر خبر نبا ہے، نبوت کی ہر خبر نبا ہے، مگر عظمت اس دن اس نبا کو حاصل ہوئی جس دن دین کامل ہوا، نعمتیں پوری ہوئی. اب اگر یہ بحث آپ کو یاد رہ جائے تو میں حوالہ پھر دوں، مشہور فلسفی، وہ فلسفی جس نے قرآن مجید کو تصوف کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کی، جس نے قرآن مجید کو فلسفیانہ رنگ دینے کی کوشش کی، جس نے اپنے آپ کو اقبال کا روحانی استاد بنا لیا، یعنی شیخ محی الدین عربی، اسپین کا مشہور فلسفی، اس کی تفسیر کا نام ہے تفسیر شیخ اکبر. اما یتساءلون عن النبع العظیم کی تفسیر کرتے ہوئے پہلا جملہ تفسیر کا یہ ہے کہ نبع عظیم سے مراد قیامت ہے، نبع عظیم سے مراد قیامت ہے، اور کہتے ہیں کہ نبی نبع عظیم سے مراد علی ہے. میرے نزدیک، محی الدین عربی کہتے ہیں میرے نزدیک علی اور قیامت میں کوئی فرق نہیں ہے. اب میں نے محی الدین عربی کا حوالہ دیا، یہ ہمارا مصنف اور ہمارا مفسر نہیں ہے، عالم اسلام کا مفسر ہے، جس کی قرآن دانی کو علماء اسلام نے تسلیم کیا ہے کہ نبع عظیم سے مراد محی الدین عربی کے پاس علی ہے. ظاہر ہے میں اس کو غلو اس لیے نہیں کہتا کہ سورہ سعد میں کہا کہ نبع عظیم ہے اور ملائکہ میں جھگڑا تھا اور جھگڑا کاہے میں تھا، جھگڑا اتنی سی بات میں تھا کہ شیطان یہ کہہ رہا تھا کہ اقتدار اس کو کیوں مل رہا ہے، مجھے کیوں نہیں ملتا، تو جب تک یہ اقتدار کی بحث باقی رہے گی نبع عظیم علی ابن ابی طالب رہیں گے. Thank you.
سمجھتے جا رہے ہیں تو نبع عظیم سے وہ مراد ہے، اور اس لیے مراد نہیں ہے کہ امام ہے، اس لیے مراد نبع عظیم سے علی نہیں ہے کہ وہ محافظ اسلام رہے ہر جنگ میں، بلکہ اس لیے نبع عظیم ہے کہ غدیر میں ان کو مولا کہا. مولا وہ نہیں ہوتا جب تک کہ ولایت نہ ہو. بس گفتگو ختم ہو رہی ہے، یاد رکھنے کے قابل ہے علی کے ساتھ جو لفظ مل گیا، علی کے ساتھ جس لفظ نے شیر و شکر ہو کر اگانگت و وحدانیت مطلقہ کی گواہی دی، وہ لفظ علی امام، علی خلیفہ، علی وسیع نہیں ہے، وہ ایک ہی لفظ ہے جو علی کے ساتھ گھل مل گیا، علی ولی. اور اس لیے نہیں کہ میں نے کہا، اس لیے نہیں کہ آپ کا عقیدہ ہے، اس لیے کہ قرآن نے کہا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اب یہ عہدہ نہیں ہے، میری بحث کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اللہ نے اپنے عہدے کا اعلان نہیں کیا کہ خدا تمہارا ولی ہے. آپ سمجھے، جب اللہ یہ کہے کہ میں ولی ہوں، مطلب یہ کہ ہولڈ میرا ہے، کنٹرول میرا ہے، یہ سارا عالم حیات اور عالم وجود، اس کا ایک ذرے سے دوسرے ذرے کا ارتباط میرے نظر کے سامنے ہے، سب کو میں دیکھ رہا ہوں، جہاں جس کو جس منزل پر چاہے روک دوں، جس منزل پر چاہے مہلت دے دوں، جس منزل پر چاہے ختم کر دوں، قطع کر دوں، اللہ ولی ہے، رسول ولی ہے. اس کے بعد اگر یہ عہدے ہوتے تو نام کی صراحت ہوتی، مگر صاحبان ایمان ولی ہیں، صاحبان ایمان ولی ہیں، یعنی وہ سب ولی ہیں جو حالت صلاۃ میں زکات دے، بندگی کے عالم میں مخلوق الہی کو نہ بھولے، عبادت حق کے دوران میں عباد حق کو فراموش نہ کرے، اپنے غصے کے عالم میں بد دعا نہ کرے، یہ ہیں وہ بندگی کی منزل پر کامل، کہ اگر غصہ آئے تو باپ کی قبر پہ جا کے رو لے، اور اگر کسی مقام پر عتاب کی صورت میں، عتاب کی صورت میں ولیت اللہ العظمیٰ کے ہاتھ اگر بلند ہوں اور بالوں تک پہنچنے لگے اور ولی عصر سامنے کھڑا ہو تو سلمان سے کہے سلمان قدموں پہ گر جاؤ زہرا کے، اور کہو کہ نہ گھبرانا، اگر تمہارے شوہر کے گلے میں رسی بندھی ہے تو صبر کرو. در و دیوار مسجد ہل رہے تھے، دیواریں مسجد کی بلند ہو چکی تھیں، آثار قیامت تھے. یہ یوسف نہیں ہے جو اپنی ماں راحیل کی قبر پر گر کر شکایت کریں غلام حبشی کے تماچے کی، یہ محمد کی بیٹی ہے فاطمہ. ولی
ہے ولیت اللہ ہے ولیت اللہ العظمیٰ ہے نبائے عظیم ہے ذکرا للبشر ہے انسیہ حورا ہے درۃ النورا ہے حواء عالم عقلی ہے صورت نفس کلی ہے بزعت حقیقت محمدی قرۃ عین رسول ہے زہران نام ہے باپ نے محبت سے بطول پکارا ہے ترمذی سنن ابی داؤد صحیح مسلم اور صحاح ستہ کی مختلف کتابوں میں خصوصاً ذخائر العقبا میں بار بار اس واقعے کو لکھا کہ جب لوگوں نے کہا عجیب نام رکھا بیٹی کا بطول تو کہا اس لیے نام رکھا کہ سب دنیا سے کٹ کر اس نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا اب وہ لفظ اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے لِانْقِطَاعِهٰا عَنِ الدُّنْيَا بطول اس لیے نام ہے کہ اس نے انقطاع کیا دنیا سے دنیا سے بے تعلق ہو گئی اور کہا کہ میں اس بارگاہ میں ہوں اس بارگاہ میں ہوں جہاں ابراہیم کہتے تھے انی ذاہب الا ربی سیہدینی میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں میرا رب میری ہدایت کرے گا ربی ہب لی من الصالحین پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر صالح عطا کر یہاں تک کہ ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اس کو بیٹا دیا فلما اسلما وتله للجبین وناديناه یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین ان هذا لهو البلاء المبین وفديناه بذبح نظیم وتركنا عليه في العاقرين جو اس کی بارگاہ میں جاتا ہے وہ چاہتا ہے کہ کوئی صالحین کے سلسلے کو چھوڑے تاکہ قربانی کی منزل پر آئے زہرا اس لیے اولاد ابراہیم میں سب سے افضل ہے کہ اپنے جد امجد کی طرح سے کہ وہ اگر اسماعیل کو قربان گاہ منا پر لا رہے ہیں تو زہرا اپنے جگر کے سارے ٹکڑوں کو کربلا کے میدان میں لا رہے ہیں میں نے زحمت دی اب آپ مجھ سے یہ نہ پوچھیں کہ یہ کیا صورتحال ہے ہماری حد تک آج آپ کو معلوم ہے کہ تجارت کرنے والے طبقے ہماری قوم کے آج بازار بند کرتے ہیں آج ان کا کاروبار بند ہوتا ہے آج اتوار نہیں ہے مگر یہ کہ کاروبار انہوں نے بند کر دیا اور یہ ایک ہی دن ہے ایسا کہ جب یہ طے کیا جاتا ہے کہ آج ہم کچھ نہ کریں گے کوئی کام نہیں کریں گے کیوں صرف اس واسطے کہ وہ روایت ان کے پیش نظر ہے کہ باپ کے بعد 75 دن زندہ رہیں دوسری روایت علماء نے لی 95 دن یا 99 دن کی اور ایک اور تاریخ قرار دی تیسری جمادی الاخری ہمارے لیے دونوں واجب التعظیم ہیں دونوں واجب التحریم ہیں مگر چونکہ عراق میں ایران میں مشہد میں قوم میں ہر جگہ اس وقت کالے کالے پرچم لگے ہوئے ہیں ہر جگہ فاطمیہ ہو رہا ہے ہر جگہ شہزادی کا ماتم ہو رہا ہے اس لیے ہم نے اس کی تتبعوں میں آج سے نہیں صدیوں سے ہمارا شعار یہ رہا حیدرآباد دکن میں بھی یہی تھا بمبئی میں بھی یہی تھا کراچی میں بھی یہی تھا کہ انہی تاریخوں میں سیدہ کا ماتم کیا جاتا ہے دنیا میں اور بھی عورتیں ہوں گی ظاہر ہے کہ
محدثات تھیں، 40,000 روایتوں کی بیان کرنے والی تھیں، ان کی بزرگی سے کس کو انکار ہے، احترام ان کا سب پر لازم ہے، امہات المومنین ہیں، کس کو بزرگی سے انکار ہے، مگر وہ امہات المومنین کی روایت یہ ہے، امہات المومنین کی روایت یہ ہے، اور یہ ذخائر العقبہ کے الفاظ ہیں کہ جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے کسی باپ کو بیٹی کی تعظیم کرتے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے کسی باپ کو بیٹی کی تعظیم کرتے ہوئے نہیں دیکھا، کیا رسول کو علم نہیں تھا کہ میری بیٹی محدثہ نہیں ہے؟ دنیا کی نگاہوں میں وہ ہے محدثہ، دنیا کی نگاہوں میں 40,000-50,000 حدیثیں اس بی بی سے نہیں لے گی دنیا، کہ دنیا رسول کو علم نہیں تھا کہ یہ مجھ سے کوئی روایت نہیں کرے گی؟ مگر کیا بات تھی، نہیں، ایک اور منزل ہے، صاحب ذخائر نے لکھا کہ ایک عجیب بات یہ تھی کہ کبھی کبھی صاحبزادی آتی تو کہتے زہرا زہرا جنت کی بو آتی ہے، زہرا نزدیک آؤ، تو وہ نزدیک آتی تھی تو ایک عجیب جملہ ہے، کہتے تھے کہتے زہرا ذرا زبان نکال دو، تو اس زبان کو منہ میں لے کے رسول اس طرح سے چوستے تھے جیسے کوئی میں بہشت میوے کو چوستا، اور اسی زبان سے قبر رسول پہ پکار رہی ہے بابا سبت علیہ مصائب، آپ نے پرسا دیا، آپ نے پرسا دیا، آپ نے آنسو بہائے اس بی بی پر جو ہمیشہ آپ کے ساتھ آنسو بہاتی ہے، اس بی بی پر جو آپ کی ہر مجلس میں آتی ہے، اس بی بی پر جو آپ کے گرد و پیش ہو کر یہ کہتی ہے پروردگار میرے بچے کے رونے والوں کو پریشان نہ ہو، ظاہر ہے اس سلسلے میں مقامات عصمت سے جو احادیث آئے ہیں جناب سیدہ کے لیے فضائل میں، اس کے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، اس کے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، مگر میری حد تک میں صرف اتنا بتلانا چاہتا ہوں کہ ام الائمہ ہونے کی وجہ سے ام المصائب بھی ہے، یعنی ہر بیٹے پہ جو مصیبت پڑی وہ ماں فریاد کرتی رہی، کبھی شہزادی فرات کے کنارے، کبھی شہزادی بغداد کے پل پر، کبھی شہزادی خراسان میں، کبھی شہزادی سرمن کے قید خانے میں، شہزادی غلاموں کی یہ ناچیز نظر قبول ہو، شہزادی خادموں کا یہ حقیر ہدیہ نگاہ قبولیت میں جگہ پائے، شہزادی اب ان بے قصوں پر رحم کیجئے جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور کیجئے، جو بیمار ہیں ان کو شفا دیجئے، شہزادی ولایت مطلقہ آپ کے لیے ہے، آپ چاہیں تو سب ممکن ہے، آپ چاہیں تو سب ممکن ہے،
مصیبت پڑنی تھی بیان کرنا تھا مجھے حالات سیدہ کو، مگر حالات سیدہ تو آپ پہ آشکار ہے نا، آشکار ہیں، کتنے دن زندہ رہیں، کیا مصیبتیں جھیلیں، کیا وصیتیں ہوئیں، کس طرح سے دنیا کو چھوڑا، کتنی قبریں بنی، یہ تو آپ سب سنتے ہیں، مگر خدا گواہ ہے کہ حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ روز عاشور شام ہو چکی تھی اور خیمے چل رہے تھے، میں نے ایک بی بی کو کبھی اس لاش پہ دیکھا، کبھی اس لاش پہ دیکھا، کبھی اس لاش پہ دیکھا، اور بار بار بالوں کو کھول کے کہہ رہی تھی، پروردگار کیا بچوں کو اس لیے پالا